السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها. صدر أنجمن، حكم صاحبان، معزز ومعقر، أساتذة اكرام اور میرے سامنے بیٹھے ہوئے میرے اسلامی بھائیوں، آج کے اس سالانہ انجمن میں میری تقریر کا عنوان ہے وہ سزائیں جو نظر نہیں آتی. سامعین کرام، میں آپ لوگوں کے سامنے سزاؤں کی کچھ ایسی شکلیں گنانا چاہتا ہوں جن کا تذکرہ کتاب و سنت میں ہے، تاکہ جو سزا ظاہری طور پر نظر آتی ہے ان سزاؤں کے ساتھ ساتھ ہم ان سزاؤں کو بھی پہچانے جو عام طور پر ہمیں نظر نہیں آتی ہے. ان سزاؤں میں سے ایک سزا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے اس کی دی ہوئی نعمت کو چھین لے. سامعین کرام، موجودہ دور کے اندر بہت ساری نعمتیں ہیں، مال ہے، دولت ہے، عزت ہے، شہرت ہے، بہت ساری نعمتیں ہیں، لیکن آج میں آپ کو ایک بہت بڑی نعمت کی طرف خاص توجہ دلانا چاہوں گا، کیونکہ آج وہ نعمت ہم سے دھیرے دھیرے دور ہوتی چلی جا رہی ہے. وہ نعمت کیا ہے؟ وہ نعمت علماء ہے. یہ علماء ایک بہت بڑی نعمت ہے، لیکن اس کے باوجود آج علماء کی ناقدری کا ایک فیشن چل پڑا ہے، آج علماء کی ناقدری کا ایک مزاج چل پڑا ہے. لوگ علماء کو حقارت بھری نگاہوں سے دیکھتے ہیں اور انہیں حقیر سمجھتے ہیں. سامعین کرام، یاد رکھو، علماء یا کوئی مفتی کے ایسے لوگ نہیں جو آپ کو کہیں بھی مل جائیں گے. ایک کمپنی اگر اپنا مال سانچے میں ڈھالتی ہے تو شاید جتنا مال ڈالتی ہے اتنی ہی زیادہ ہو سکتی ہے، لیکن ایک عالم کو عالم بننے کے پیچھے جتنا زیادہ محنت و مشقت کرنی پڑتی ہے، جتنا زیادہ تڑپنا پڑتا ہے. آپ مدرسوں کے تاریخ میں جا کر پوچھ لیجئے، 100 طلبہ داخل ہوتے ہیں، ان میں سے 10 طلبہ فارغ ہوتے ہیں اور 10 طلبہ میں سے 2-4 بڑے ہی قابل بن کر نکلتے ہیں. میرے اسلامی بھائیوں، اللہ رب العالمین کی یہ نعمت بڑی خوش قسمتی سے ملتی ہے. اگر آپ کے معاشرے میں اچھے علماء ہیں تو یہ اللہ رب العالمین کی بہت بڑی نعمت ہے، لیکن اس کے باوجود اگر آپ علماء کی ناقدری کریں گے، ان کی عزت نہیں کریں گے، ان کی حقارت بھری نگاہوں سے دیکھیں گے تو اللہ رب العالمین آپ سے یہ نعمت کو چھین لے گا. پھر کیا ہوگا؟ اللہ رب العالمین علماء کو اٹھا لے گا، پھر بھی آپ کے پاس مذہبی رہنما رہیں گے، لیکن یہ وہ لوگ ہوں گے جو خود گمراہ ہوں گے اور آپ کو بھی گمراہ کریں گے. سامعین کرام، نظروں میں نہ آنے والی سزاؤں میں سے ایک سزا یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ہم اور آپ سے نعمتوں کو چھین لے. علماء رہے لیکن علماء سے استفادہ کرنے کا طریقہ ہم سے چھین لے، علماء رہے علم رہے لیکن علماء سے علم سے ہمارا رشتہ ٹوٹ جائے، یہ بہت بڑی سزا ہے. میرے اسلامی بھائیوں، یہ اللہ کی میرے اسلامی بھائیوں اللہ رب العالمین کی سزاؤں میں سے ایک بہت بڑی سزا ہے. دوسری سزا کتاب و سنت سے ہمیں جو معلوم ہوتی ہے، آج دنیا والے اس کو سزا نہیں سمجھتے ہیں. وہ سزا کیا ہے؟ وہ سزا مال کی کثرت ہے، وہ سزا نعمتوں کی کثرت ہے. کثرت نعمت پر خوش ہونے والوں سن لو، اللہ رب العالمین کا فرمان ہے فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء. اللہ رب العالمین جب بعض بندوں سے ناراض ہو جاتا ہے تو اللہ رب العالمین ساری دنیا اس کو دے دیتا ہے، اس کو دنیا کی ساری چیزوں اس کو دے دیتا ہے. میرے اسلامی بھائیوں، سلف صالحین کا معاملہ کیا تھا؟ سلف صالحین کا معاملہ یہ تھا، جب زندگی میں دیکھتے کہ مال ہی مال، دولت ہی دولت اور مسلسل ملتی چلی جا رہی ہے تو آپ بے چین ہو جایا کرتے تھے اور کہتے تھے ایسا تو
रब्बुल आलमीन हमें उन लोगों में शामिल कर रहा है जिनके बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन बरोज़ क़यामत कहेगा अज़हबतुम तय्यिबातकुम फी हयातिकुम दुनिया वस्तमतअतुम बिहा, तुमने जो कुछ भी किया था हमने तुम्हें दुनिया ही में दे दिया, अब आखिरत में हमें तुम्हें देने के लिए कुछ भी बाकी नहीं रखा। सामीन कराम, ये कसरतों की नियमत अल्लाह रब्बुल आलमीन की बहुत बड़ी सजा है। ये कसरतों की नियमत अगर आपको शुक्रगुजारी पर ना उभारे, अगर सही इस्तेमाल करने का तरीका ना समझाए, ना बतलाए, ना सिखाए, तो ये समझ जाना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की बहुत बड़ी सजा है। इसी तरह कई और सजाएं हैं जिसकी तरफ हमें और आपकी नजरें नहीं जाती है। उन सजाओं में से एक सजा यह भी है कि अल्लाह ताला आपसे अच्छे साथियों को दूर कर दे और बुरे लोगों को आपका साथी बना दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान में हामिम सजदा में इरशाद फरमाता है वकय्यदना लहुम कुराना, और हमने उनके ऐसे साथी मुसल्लत किए जो उनके लिए बुरे काम को अच्छा करके दिखाता है और लोग उससे बुरा नहीं समझते हैं। आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि हम तमाम मुसलमानों को सजाओं से बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।